جسٹس طاہرہ صفدر کی سربراہی میں خصوصی عدالت کے 3 رکنی بینچ نے پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کیس کی سماعت کی۔ پرویز مشرف آج بھی پیش نہیں ہوئے اور ان کے وکیل نے خصوصی عدالت سے مشرف کی پیشی کے لیے ایک اور موقع دینے کی استدعا کر دی۔ وکیل نے کہا کہ پرویز مشرف زندگی کی جنگ لڑ رہے ہیں، وہ ذہنی اور جسمانی طور پر اس قابل نہیں کہ ملک واپس آ سکیں۔ ان کا وزن تیزی سے کم ہو رہا ہے، وہ ویل چیئر پر ہیں اور پیدل بھی نہیں چل سکتے۔ ہر تاریخ سماعت پر کیس کے التوا کی استدعا پر ہمیں بھی شرمندگی ہوتی ہے۔ استغاثہ کے وکیل ڈاکٹر طارق حسن نے عدالت سے درخواست کی کہ مشرف کا بیان ویڈیو لنک کے ذریعے قلم بند کرنے کا موقع دیا۔ عدالت نے سابق صدر کے التوا کی درخواست مسترد کر دی اور کیس میں پرویز مشرف کا حق دفاع ختم کر دیا۔